सुप्रीम कोर्ट के फैसले या हुकूमत के फैसले के ख़िलाफ़ हैं। जितना मर्द हजरात मुस्लिम मर्द ख़िलाफ़ हैं, उतनी मुस्लिम औरतें भी इसके ख़िलाफ़ हैं। क्योंकि हम देख रहे हैं कि भी लिंचिंग में मरने वाला मर्द है तो नाइंसाफ़ी वो औरत से भी हो रही है। अगर बुलडोज़र पॉलिटिक्स से घर गिराए जा रहे हैं तो वहाँ मर्द ही नहीं, वहाँ औरतें भी मजबूर हो रही हैं। तो अगर इविक्शन आसाम में हो रहा है तो सिर्फ मर्दों का नहीं हो रहा है, वहाँ औरतों का भी हो रहा है। अगर गुजरात के फसादात में मुस्लिम मर्द मरे हैं तो जो बेवा हुए हैं, यतीम हुए हैं, उसमें औरतें भी शामिल हैं। अगर हुकूमत ऐसी होती कि वहाँ सब औरतों की वो इज्जत करती, उसको तरक्की देती और आज ये बात करती, तो हुकूमत और ये सुप्रीम कोर्ट की डिसीजंस को लोग समझते कि बहुत ही हमदर्द हैं। पल पल न्यूज़ से मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। देश में एक बार फिर 3 तलाक के बाद मुस्लिम बहनों की चिंता जो है वो हुकूमत को सताने लगी है, क्योंकि हम लगातार ये देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आता है। देश में कई बड़े मुद्दे हैं, उन मुद्दों को नज़रअंदाज कर दिया जाता है, पर अगर किसी मुस्लिम नेता ने या किसी मुस्लिम तंजीम ने कोई टिप्पणी कर दी कि ये शरीयत के ख़िलाफ़ है तो पूरा का पूरा सिनेरियो बनाया जाता है मुसलमानों के ख़िलाफ़ कि मुसलमान ही मुस्लिम महिलाओं के ख़िलाफ़ हैं। ऐसे में हमसे बात करने के लिए मलिक मोहतसिम खान साहब मौजूद हैं। सर, मैं ये जानना चाहूँगा, जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया मुस्लिम महिलाओं को लेकर के कि मुस्लिम महिलाओं को भत्ता जो है वो मिलना चाहिए, कैसे देखा और समझा जाए इस चीज़? सुप्रीम कोर्ट ने जो चंद दिन पहले फैसला दिया है एक मसले में कि वो इद्दत के बाद भी नान नफ़क़ा दिया जाना चाहिए, ऐसे फैसले देश भर में हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट्स की तरफ से वक्फे से आते रहते हैं। ये कोई नई बात सुप्रीम कोर्ट ने नहीं पेश की है, इसलिए इसको मौजू बनाना ये दुरुस्त नहीं है। जहाँ तक सुप्रीम कोर्ट ने या हुकूमत ने मुस्लिम औरतों के साथ होने वाली नाइंसाफ़ियों का ज़िक्र किया है, इस पर मैं सुप्रीम कोर्ट का, हुकूमत का शुक्रिया अदा करता हूँ। ये सही बात है कि मुस्लिम और मुसलमानों के साथ भी नाइंसाफ़ी होती है और मुस्लिम औरतों के साथ ज़्यादा ही नाइंसाफ़ी होती है। ये नाइंसाफ़ी का इलाज क्या है, ये असल सवाल है जिस पर सुप्रीम कोर्ट को सोचना चाहिए हुकूमत। नाइंसाफ़ी का इलाज ये है कि औरत को ताकतवर बनाया जाए, मुस्लिम औरत को ताकतवर बनाया जाए। ताकतवर बनेगी तालीम से, ताकतवर बनेगी रोज़गार से, ताकतवर बनेगी एम्पावरमेंट से, ताकतवर बनेगी असम्बली, पार्लियामेंट और हर जगह उसको हैसियत देने से। तो मैं हुकूमत से या समझदार लोगों से अपील करना चाहूँगा कि वाकई मुस्लिम औरतों के साथ हम इंसाफ चाहते हैं तो मुसलमानों को आप रिज़र्वेशन मर्दों को दें या ना दें, कम से कम मुस्लिम औरतों को तालीम में, बैंक के लोन में, रोज़गार में, उनको तिजारत में, सियासत में आगे बढ़ाने का रिज़र्वेशन दे दीजिए। तो वो जो इतनी तकलीफ़ है हमारे मुल्क के लोगों को कि मुसलमान औरतों के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, उसका एक बेहतरीन जामे हल होगा। ये जो बात है कि वो तलाक़ में क्या हुआ, तलाक़ में वैसा क्या हुआ, उससे ना मुस्लिम औरतों की कोई कमज़ोरी दूर होगी, मैं सिर्फ कुछ बातचीत होगी। और कितने यहाँ 20 करोड़ मुसलमान हैं तो आधे उसमें 10 करोड़ तो औरतें होंगी, तो अदालत को 1 लाख लोग भी नहीं जा रहे हैं। तो करोड़ों औरतें ऐसी हैं जो दूसरी उनकी मुश्किल है, उनकी मुश्किल तलाक़ का मसला, वो इद्दत से पहले इद्दत के बाद, ये तो है नहीं। असल मसला है तालीम, असल मसला है उनको नौकरी, असल मसला उनकी गुर्बत, ये इसको हल कर दीजिए, उसकी कोई शक्ल आना चाहिए। तो ये बहुत अच्छा है, हम गवर्नमेंट का, हुकूमत का शुक्रिया अदा करते हैं कि उनको मुस्लिम औरतों की नाइंसाफ़ी याद आ रही है और उनको मजलूम समझते हैं, उसका हल ढूंढना चाहिए। अब ये जहाँ तक ये जो बात है कि वो ट्रिपल तलाक़ में वो सुप्रीम कोर्ट ने जो बहस की है उनको देना चाहिए इद्दत के बाद, असल मसला ये है कि क्या एक मुसलमान औरत, उसका रिश्ता ख़त्म हो जाने के बाद वो किसी की बीवी नहीं है,
تو طلاق ہو جائے تو اس موقع پر دینا، کچھ رقم دینا، گھر دینا، یا اپنی طرف سے احسان کرنا، یہ سب اچھا ہے، یہ خود سے کرے یا عدالت کر دے. لیکن کیا زندگی بھر دینا ہے تو وہ طلاق ہی کیوں دے گا؟ بھائی جس کو زندگی بھر پالنا ہے تو طلاق دے کر کیوں پالے گا؟ تو وہ تو اس کو رکھے گا سڑاتے ہوئے، جیسے بہت سے لوگ لٹکائے ہوئے رکھیں. تو یہ بالکل غلط بات ہے. البتہ یہ بات صحیح ہے کہ طلاق کے موقع پر مرد کو عورت کے ساتھ احسان کرنا چاہیے، اس کو صرف طلاق نہیں دینا چاہیے، اس کو کچھ تحفے، تحائف، قیمتی چیزیں، روپیہ، پیسہ، اور عدالت ون ٹائم طے کر دے. کیونکہ اس پر سپریم کورٹ اور حکومت کا بھی تو یہ صاف طور پر کہنا ہے نا کہ مسلم مرد اگر دے رہے ہیں تو وہ بھیک نہیں دے رہے ہیں، وہ مسلم مہیلاؤں کا حق ہے. نہیں، اس کو حق سمجھ کر ہی دے، لیکن کیا وہ حق کو کیا زندگی بھر دیا جائے گا؟ یہ اصل سوال ہے. بھئی دیکھیے کہ جو مسلمان غریب ضرور ہیں، میں مانتا ہوں، لیکن مسلمان آج بھی اگر وہ طلاق جس کی ہو جاتی ہے وہ صحت مند ہوں اور دوسری شادی کے قابل ہوں تو اس کی شادی کے امکانات ہیں، اور بیواؤں کے ساتھ ہمارے پاس شادی کا رواج ہے، مطلقہ کے ساتھ شادی کا رواج ہے. اس کو ہم اور فروغ دینا چاہیں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ جو بوڑھی ہیں، بڑی عمر کی ہیں، اگر وہاں طلاق کا واقعہ ہو جائے تو اس کی اولاد ہے جو اس کی خدمت کرتی ہے. اس کے باوجود بھی کہیں پر ہو سکتا ہے کہ وہ مسلم عورتوں کو تکلیف ہو رہی ہوگی. طلاق کوئی اچھی چیز نہیں ہے، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ مسلمان طلاق دینے کا جو رواج ہے اس پر قابو پائیں. اور اللہ کا فضل یہ ہے کہ یہاں جو دلت ہیں، یہاں جو برہمن ہیں، یہاں جو او بی سی ہیں، یہاں جو کرسچن ہیں، یہاں جتنے لوگ بھی بستے ہیں، ان سب میں جو طلاق دینے کے واقعات میں مسلم قوم کے پاس ان سب سے کم ہوتا ہے. تو یہ تو یعنی یہ مسلمانوں کے ساتھ انصاف کرنا چاہ رہے، عورتوں کے ساتھ انصاف کرنا چاہ رہے، یا مسلم عورت کو گمراہ کرنا چاہ رہے ہیں، بیوقوف بنانا چاہ رہے ہیں، یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو اسلام اور مسلمان مرد تمہارے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں. تو اس میں کتنی نیت کس کی کیا ہے ہم کو نہیں معلوم ہے، لیکن جو سچائی کو جاننا چاہیے. البتہ مسلمانوں سے بھی ہم اپیل کرتے رہتے ہیں، مسجد سے، مدرسے سے، اور مسلم قوم کی تربیت کی ضرورت ہے، ان میں ریفارمز کی ضرورت ہے. اسلام میں ریفارم کی ضرورت نہیں ہے، لیکن جو علماء اکرام جو قانون بناتے ہیں اسلام کی روشنی میں، اگر اس قانون میں کوئی کمی ہے تو اسلام کی روشنی میں اس کمی کو بھی دور کیا جا سکتا ہے. اسلام الگ چیز ہے، اور اسلام کی روشنی میں جو فقہ بنائی جاتی ہے وہ الگ چیز ہے. تو اسلام کی روشنی میں علماء اکرام اگر ہمارے کوئی قوانین میں اصلاح کی ضرورت ہے تو اس کو اصلاح کریں گے. عدالت بھی متوجہ کر سکتی ہے، بیٹھ کے بات کر سکتی ہے، یعنی مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے. لیکن جو اصل مسئلہ ہے وہ مسئلہ یہ ہے کہ عورت کی، مسلم عورت کی کمزوری کو دور کرنا چاہیے. وہ دوری کا اصل مسئلہ شادی یا نکاح کے موقع پہ طلاق کھلا نہیں ہے، اس کا مسئلہ تعلیم ہے، اس کا مسئلہ روزگار ہے. جب تک حکومت اس سلسلے میں مسلم عورتوں کے لیے خصوصی ایک قانون بنائے کہ کم از کم 10%، 5% مسلم عورتوں کو وہ ریزرویشن دے، اسی کے ذریعے سے وہ جتنا درد محسوس کر رہے سپریم کورٹ اور حکومت، اس درد کا مداوع ہو سکتا ہے. ایک آخری سوال اسی سے لینا چاہوں گا، کیونکہ اس کو لے کر کے خاص طور پر سپریم کورٹ کے فیصلے کو لے کر کے آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ نے صاف طور پر کہا کہ ہم اسے چنوتی دیں گے. اگر کوئی مسلم تنظیم آگے آ کر کے یہ بیان دے دے تو پورے کے پورا یہ سینیریو بنایا جاتا ہے کہ دیکھیے کہ یہ تنظیم ہے، یہ مسلمان ہیں جو خود مسلم مہیلاؤں کے خلاف ہیں. کیسے دیکھتے اور سمجھتے ہیں اس چیز؟ دیکھیے کہ مسلم عورتیں بھی سمجھتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ مسلم مرد حضرات سپریم کورٹ کے فیصلے یا حکومت کے فیصلے کے خلاف ہیں. جتنا مرد حضرات مسلم مرد خلاف ہیں اتنی مسلم عورتیں بھی اس کے خلاف ہیں. کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ لنچنگ میں مرنے والا مرد ہے تو ناانصافی وہ عورت سے بھی ہو رہی ہے. اگر بلڈوزر پولیٹکس سے گھر گرائے جا رہے ہیں تو وہاں مرد ہی نہیں، وہاں عورتیں بھی مجبور ہو رہی ہیں.
تو اگر ایوکشن آسام میں ہو رہا ہے تو صرف مردوں کا نہیں ہو رہا ہے، وہاں عورتوں کا بھی ہو رہا ہے۔ اگر گجرات کے فسادات میں مسلم مرد مرے ہیں تو جو بیوہ ہوئے ہیں، یتیم ہوئے ہیں، اس میں عورتیں بھی شامل ہیں۔ اگر حکومت ایسی ہوتی کہ وہاں سب عورتوں کی وہ عزت کرتی، اس کو ترقی دیتی اور آج یہ بات کرتی، تو حکومت اور یہ سپریم کورٹ کے ان ڈیسیشنز پہ لوگ سمجھتے تھے کہ واقعی ہمدرد ہیں۔ ہمدردی کے جتنے سماج میں ضرورتیں ہیں وہاں تو کوئی سوموٹو لے کر اس پر مسئلہ حل نہیں کر رہا ہے۔ تو ہم کیسے مان لیں کہ یہ سب بہت اعتماد سے اور بہت نیک نیتی سے اور واقعی دل سے خواتین کے ساتھ انصاف چاہتے ہیں؟ انصاف پہنچانے کے اور بھی تو موقع تھے۔ اس لیے یہ سب سمجھ رہے ہیں، مسلم عورتیں بھی سمجھ رہی ہیں کہ اس میں کتنی محبت ہے اور کتنا دھوکہ ہے۔